और यजीदी मैं तुझे चैलेंज कर रहा हूँ कि तू या तो किबला गजाली ज़मान राजी दौरान किबला अहमद सईद काज़मी शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह आपकी किसी तसनीफ से ईद गदीर का जवाज़ दिखाएगा, या फिर आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाह ताला अलैह आपकी किसी भी तसनीफ से ईद गदीर का जवाज़ दिखाएगा। और अगर तुझे उन दो बुजुर्ग हस्तियों की किसी भी तसनीफ से ईद गदीर का जवाज़ ना मिल सका तो फिर जान ले कि तू राफजियत के चरणों में चरने वाला हो चुका है। और यजीदी जो दावत इस्लामी पर भौंकता है, इसके अपने पीर साहब के साहबजादे हजूर किबला पीर सैयद अरशद सईद काज़मी शाह साहब हाफिज़हुल्लाह ताला वो दावत इस्लामी के मरकज़ में जाते हैं। ये चंद माह कबल की बात है कि किबला सैयद अरशद सईद काज़मी शाह साहब हाफिज़हुल्लाह ताला मरकज़ फैज़ान मदीना में तशरीफ़ लेकर गए और वहाँ जाकर दावत इस्लामी के हक़ में तासुरात रिकॉर्ड करवाए। ये और यजीदी अपने पीर साहब के साथ बाइकाट कर, तेरी ज़ुबान खुलती है तो उलमाए अहले सुन्नत के खिलाफ खुलती है। अब तेरे अंदर अगर हिम्मत हुई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मुहतरम नाज़रीन, ये बहावलपुर का एक नाम नहाद प्रोफेसर और नाम नहाद सईदी और हकीकत में यजीदी और उसका नाम है, जो कि कभी तो दावत इस्लामी के ख़िलाफ़ अपना बुग़्ज़ निकालता है, कभी उलमाए अहले सुन्नत के ख़िलाफ़ भौंकता है और ख़ुद को ज़ाहिर भी सुन्नी करता है। आज उसने एक पोस्ट की जिसके अंदर वो मुहर्रमुल हराम शरीफ के अंदर निकाह की तकरीब का इनेकाद करने वालों को नासबी कह रहा है, और दूसरी तरफ जो 18 ज़ुल्हिज्जा शरीफ को ईद गदीर नहीं मनाते, इसका इनकार करते हैं, उनको भी नासबी कह रहा है और कहता है कि 18 ज़ुल्हिज्जा को ईद गदीर ये मनाई जाए धूमधाम से। एक सवाल है इसके अंदर जो उसने अपनी तरफ से सवाल भी किया है, फिर जवाब भी दिया है, और फिर मैं उससे सवाल करना चाहूँगा। ये कहता है कि ईद गदीर जो है ये वाक़या पहले पेश आया और फिर शहादत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये वाक़या बाद में पेश आया, और जो 10 मुहर्रमुल हराम शरीफ है ये वाक़या पहले पेश आया, और निकाह जो अब तकरीब की जाती है ये बाद में इंसान अपनी तरफ से तारीख़ रखता है, तो इसलिए 10 मुहर्रमुल हराम शरीफ को निकाह तो करना जायज़ नहीं है बल्कि नासबियत है। हाँ, आगे कहता है कि 18 ज़ुल्हिज्जा शरीफ को ईद गदीर ज़रूर मनाई जाए, क्योंकि जो मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वलायत का ऐलान है वो पहले हुआ था और शहादत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये वाक़या बाद में पेश आया। मैं एक बात करता चलूँ कि शहादत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 10 मुहर्रमुल हराम शरीफ को ये वाक़या पेश आया, और हर मुसलमान इस दिन दिली तौर पर दुख का इजहार भी करता है, और सिर्फ़ 10 मुहर्रमुल हराम शरीफ को ही नहीं बल्कि हम जब भी वाक़या करबला याद करते हैं तो वहाँ चूँकि जुल्म की इंतहा की दास्तान रकम की गई तो हर मुसलमान का दिल छलनी छलनी हो जाता है। अब क्या 10 मुहर्रमुल हराम शरीफ को कोई और वाक़या पेश नहीं आया? दर्जन से ज़्यादा वाक़यात जो इस वक्त मेरे सामने मौजूद हैं और जो मैंने तलाश कर सका हूँ, उनके अंदर एक तो अहम वाक़या कि उसी दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई, उसी दिन ही हज़रत इब्राहीम अला नबीना वालैहिस्सलाम की विलादत हुई, उसी रोज़ ही हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई, उसी रोज़ ही हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को हुकूमत वापस मिली, योम अशूरा को ही हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की तकलीफ़ को दूर फरमाया गया, उसी रोज़ ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को सलामती से समंदर पार कराया और फ़िरौन को गर्क कर दिया था अल्लाह तबारक व तआला ने, और आगे उसी रोज़ ही हज़रत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान की तरफ उठाया गया। अशूरा के रोज़ ही हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई, अशूरा के रोज़ ही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए, अशूरा के रोज़ ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। मैं ये एक सवाल करना चाहूँगा कि अब कोई बंदा 10 मुहर्रमुल हराम शरीफ को कहे जी वाक़या करबला तो बाद में पेश आया,
اور میں نے اس روز حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت کی خوشی منانی ہی منانی ہے۔ کوئی بندہ یہ کہے کہ جو 10 محرم حرام شریف کا واقعہ پیش آیا، جو سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ پر ظلم کیا گیا، یہ واقعہ تو بعد کا ہے، میں نے اس روز حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ کے قبول ہونے کی خوشی منانی ہی منانی ہے۔ کوئی بندہ یہ کہے کہ ٹھیک ہے امام علی مقام پر ظلم تو کیا گیا، لیکن میں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو آسمان کی طرف اٹھائے گئے اس کی خوشی منانی ہی منانی ہے، تو کیا تم اس کو ناسبی نہیں کہو گے؟ پھر تو تم دوڑ کر اس کو ناسبی کہو گے۔ اور ادھر پیارا کا کریم علیہ السلام کے بزرگ ترین نائب، مسلمانوں کے تیسرے خلیفہ اور وہ جلیل القدر صحابی کہ جن کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ ان کے نکاح میں پیارے کا کریم علیہ السلام کی یکے بعد دیگرے 2 صاحبزادیاں آئیں، اور یہ اعزاز کسی نبی کے کسی صحابی کو حاصل نہیں ہے جو حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ اعزاز حاصل ہے۔ تو جس دن ان کی شہادت ہوئی، پھر اس دن کیسے عید غدیر منائی جا سکتی ہے؟ میرا سوال ہے اس یزیدی اون یزیدی کے اوپر، اون یزیدی جو دعوت اسلامی پر بھونکتا ہے، اس کے اپنے پیر صاحب کے صاحبزادے حضور قبلہ پیر سید ارشد سید کاظمی شاہ صاحب حافظہ اللہ تعالی، وہ دعوت اسلامی کے مرکز میں جاتے ہیں، وہاں پر جا کر اپنا بیان، اپنے تاثرات ان کے حق میں ریکارڈ کرواتے ہیں۔ یہ چند ماہ قبل کی بات ہے کہ قبلہ سید ارشد سید کاظمی شاہ صاحب حافظہ اللہ تعالی مرکز فیضان مدینہ میں تشریف لے کر گئے اور وہاں جا کر دعوت اسلامی کے حق میں تاثرات ریکارڈ کروائے۔ یہ اون یزیدی اپنے پیر صاحب کے ساتھ بائیکاٹ کرے اور کہے کہ میں دعوت اسلامی کو ناسبی مانتا ہوں، اور میرے پیر صاحب نے جو جا کر ناسبیوں کے حق میں بیان دیا ہے، اس بات پر میں اپنے پیر صاحب سے بھی بائیکاٹ کرتا ہوں۔ اس سے اگلی بات، یہ مقالات کاظمی حصہ دوم، اور یہ مکمل ہے، یہ میں تو صرف ایک حصہ دکھا رہا ہوں۔ قبلہ سید احمد سید کاظمی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جو کہ حضور غزالی زماں ہیں، راضی دوراں ہیں، ہم دل و جان سے ان کی عزت کرتے ہیں، آپ نے اپنی کسی کتاب کے اندر عید غدیر کو جائز لکھا ہو، عید غدیر کبھی منائی ہو، تو اون یزیدی یہ حوالہ پیش کرے۔ دوسری بات، اون یزیدی جو کہتا ہے کہ میں بھی اعلیٰ حضرت والا ہوں، یا تو اعلیٰ حضرت سے بائیکاٹ کرے، اعلانیہ طور پر کہے کہ میرا اعلیٰ حضرت سے تعلق نہیں ہے، یا پھر اون یزیدی اعلیٰ حضرت کی کسی تصنیف سے، یہ میں چیلنج کے ساتھ بات کر رہا ہوں، اون یزیدی کسی کتاب سے، اعلیٰ حضرت کی کسی بھی تصنیف سے، وہ فتاوی رضویہ شریف ہو، وہ دیگر کتب ہوں، اون یزیدی ثابت کرے کہ کہیں بھی اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ نے عید غدیر لکھی ہو، کبھی اس کے منانے پر آپ نے یہ بتایا ہو کہ میں نے بھی منائی ہے، تم نے بھی منانی ہے، کبھی اس کے جواز پر کوئی بات لکھی ہو۔ میں کہتا ہوں کم از کم تو کسی کی نہ مان، اپنے پیر و مرشد حضور غزالی زماں راضی دوراں حضور قبلہ احمد سید کاظمی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور حضور سیدی اعلیٰ حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، ان 2 ہستیوں کی تو مان لے۔ کیا تو ان سے بڑھ کر محب اہل بیت ہے؟ کیا تو ان سے بڑھ کر دین کو سمجھنے والا ہے؟ کیا تو نے ان سے زیادہ دین کو جان لیا ہے؟ تف ہے تیرے اوپر، تف ہے تیری ایسی مولویت کے اوپر، اور تف ہے تیری ایسی محبت کے اوپر جو تو ان سے کرتا ہے۔ تو نام نہاد سنی ہے، اہل سنت کے عوام کو گمراہ کرنا چاہتا ہے، اہل سنت کے عوام کو رافضیت کی طرف دھکیلنا چاہتا ہے۔ اپنے اندر اتنا جذبہ پیدا کر، اتنی ہمت کر کہ تو اہل سنت کے علماء کے ساتھ بیٹھ کر بات کر سکے۔ آج کے بعد یا تو اپنے نام کے ساتھ سعیدی لکھنا ختم کر دے، یا پھر حضور غزالی زماں رحمۃ اللہ علیہ کی کسی بھی تصنیف سے تو عید غدیر ثابت کر۔ آج کے بعد یا تو اپنے آپ کو اعلیٰ حضرت کی نسبت کے ساتھ سے کٹ آف کر دے، یا پھر تو اعلیٰ حضرت کی کسی بھی تصنیف سے عید غدیر کو جائز ثابت کر۔ اور جو تو دعوت اسلامی پہ بھونکتا ہے، کتے تیری اوقات کیا ہے، تیری حیثیت کیا ہے؟ زمانے کا تو غلیظ ترین آدمی ہے، اور تیری اوقات میں جانتا ہوں تجھ کو اچھی طرح سے، اور کچھ وہ معاملات ہیں جو میں سوشل میڈیا پہ بیان نہیں کرنا چاہتا، میں تیرے کردار سے بھی واقف ہوں۔ ملعون آدمی، تو ایک ایسے بزرگ کے خلاف بھونکتا ہے جنہوں نے پوری دنیا کے اندر دین اسلام کا پرچم لہرایا ہے، جنہوں نے ان ممالک کے اندر بھی دین اسلام کا پیغام پہنچایا ہے جہاں تیرے جیسا بندہ تو کبھی جا بھی نہیں سکتا۔ دعوت اسلامی اہل سنت کے اندر ریڑھ کی ہڈی جیسی حیثیت رکھتی ہے، اور دعوت اسلامی پہ بھونکنے والا اہل سنت کو کمزور کرنا چاہتا ہے۔ دعوت اسلامی سے جو تجھے بغض ہے وہ مجھے پتہ ہے کیوں ہے، ان کی وجہ سے تیری روزی روٹی بند ہو رہی ہے، کام تیرا ختم ہو رہا ہے، اور
جتنا ادھر بھونکتا ہے تو کبھی مرزے کے خلاف نہیں بھونکا جو کہتا ہے کہ بابے تا شے کوئی نہیں, کبھی کہتا ہے نبی تا شے کوئی نہیں. تو نے ان کے خلاف کبھی تحریر کیوں نہیں لکھی, ان کے خلاف کبھی تو نے بیان کیوں نہیں ریکارڈ کروایا؟ تیری زبان کھلتی ہے تو علماء اہل سنت کے خلاف کھلتی ہے. اب تیرے اندر اگر ہمت ہوئی, اور یزیدی میں تجھے چیلنج کر رہا ہوں کہ تو یا تو قبلہ غزالی زمان راضی دوران قبلہ احمد سید کاظمی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کی کسی تصنیف سے عید غدیر کا جواز دکھائے گا, یا پھر حضور امام اہل سنت مجدد دین و ملت اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کی کسی بھی تصنیف سے عید غدیر کا جواز دکھائے گا, اور اگر تجھے ان دو بزرگ ہستیوں کی کسی بھی تصنیف سے عید غدیر کا جواز نہ مل سکا تو پھر جان لے کہ تو رافضیت کے چرنوں میں چرنے والا ہو چکا ہے, تو رافضیت کی طرف اہل سنت کو دھکیلنا چاہتا ہے. اور میں ایک بار پھر کہنا چاہتا ہوں کہ لعنت اللہ علی شر کا, تیرے شر پہ اللہ کی لعنت ہے.